बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेहद दुरूद व सलाम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आले तहार पर। नाज़रीन कराम, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद मुमताज़ यूनुस। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब फेसबुक चैनल। इस वक्त पाकिस्तान में 2024 के इंतखाबात की आमद है। इंतखाबात कैसे हो रहे हैं, इंतखाबात में कौन सी जमात कितनी बरतरी हासिल कर रही है, अवाम का उसमें क्या मिजाज है, अवाम किसे वोट देना चाह रहे हैं, ये बात तो आप शायद 25 करोड़ अवाम को पता चल चुकी है। लेकिन मैं आप तक एक बड़ी खबर पहुंचाना चाहता हूं अपने नाज़रीन तक। पहली बात तो मैं आपसे ये डिस्कस करना चाह रहा था कि एक अरसा तक, तकरीबन 1 साल तक मेरा ये यूट्यूब का सिलसिला, मेरे डिजिटल चैनल का सिलसिला रुका रहा। आज से हम इंशाल्लाह इसे बाकायदा इसका आगाज़ कर रहे हैं और अल्लाह की रहमत से अब ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। पाकिस्तान में इस वक्त जो मसाइल हैं, जो सियासी मसाइल हैं, जिन सियासतदानों को अपने इलेक्शन लड़ने में मसाइल का सामना है, जो जमात इक़्तिदार में जा रही है, अवाम का फैसला आने से पहले इक़्तिदार का फैसला हो चुका है। ये बात भी शायद मेरे नाज़रीन तक मौजूद है और आप सब अहबाब इस बात को अच्छी तरह जानते होंगे। लेकिन मेरे पास जो ताज़ा तरीन खबर है, जो तहलका खबर है, जिससे ये पूरा जमहूरियत का ड्रामा बेनकाब हो जाएगा। नाज़रीन इकराम, आज 6 फरवरी है और 2 दिन बाद पाकिस्तान में इंतखाबात होने जा रहे हैं। इन इंतखाबात के नतीजे में अवाम किसे मुंतखब करते हैं, ये एक अलग बहस है। जो लंदन प्लान है या अवाम की राय है या मनसूबाबंदी है या ये मामला पहले से तय हो चुके हैं, वो मैं नाज़रीन आप तक शेयर करना चाह रहा हूं। नाज़रीन इकराम, मेरे मुसद्दका ज़राए के मुताबिक, जिसको आपको कोई 10 या 12 दिन बाद ये खबर आप तक आया हो जाएगी कि जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब 2024 से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे। जैसा कि आपने मेरे थंबनेल पे देखा कि शख्सियात की नशिस्तें क्या आने जा रही हैं, ये किसी को नहीं पता। कौन सी जमात कितने वोट हासिल करने जा रही है, ये किसी को नहीं पता। कौन से उम्मीदवार का पलड़ा भारी है, ये किसी को नहीं पता, क्योंकि अभी तक अवाम ने अपने हक का इजहार ही नहीं किया। अवाम ने अभी राय का इजहार नहीं किया। अवाम ने अभी तक अपने वोट का हक अदा नहीं किया। और पहले से ये मनसूबा बन चुका है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब, जो पहले खादमे आला पंजाब रहे, फिर कुछ देर के लिए वज़ीर आज़म रहे, जिनकी वज़ारत उज़्मा की महंगाई से आज 25 करोड़ अवाम बिलक रहे हैं, वो अगले हमारे वज़ीर आज़म होंगे। और साथ ही जमहूरियत के बादशाह, जनाब सुलह के बादशाह, जमहूरियत पसंद शख्सियत आसिफ अली ज़रदारी साहब सदर पाकिस्तान होंगे। जी नाज़रीन, क्योंकि जो मौजूदा असम्बलियाँ बनेगी उसके फ़ौरन बाद वज़ीर आज़म का और वज़राए आला का इंतखाब होगा, और वज़ीर आज़म के इंतखाब के फ़ौरन बाद जब ये इलेक्टोरल बोर्ड पूरा हो जाएगा, असम्बलियाँ पंजाब बन जाएंगी, तो सदर पाकिस्तान का इंतखाब होगा। तो उसके लिए मौलाना फजल रहमान साहब का नाम रिजेक्ट कर दिया गया है। जिन लोगों ने इन लोगों को जब ये इनका गठजोड़ हुआ, जब ये आए या जब ये लाए गए, तो उसमें ये मामला तय पाए कि जनाब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे और जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो सदर पाकिस्तान होंगे, वो ऐवान सदर बर्जमान होंगे। इसी तरह सूबों की नशिस्तों का भी फैसला कर लिया गया। अब ये वज़ारत आला का, वज़ारत उज़्मा का और सदर ममलिकत का और चेयरमैन सेनेट का, जब इन चीज़ों का फैसला कर लिया गया है, तो इंतखाबात के ऊपर क्वेश्चन मार्क है। ये जितनी मेरी राय है ये मालूमात के ऊपर है, मेरे पास इसकी कोई दस्तावेजी सबूत नहीं है। मेरे सबूत तो वही होंगे जब मेरी इस बात पर अमल हो जाएगा, जब अवाम को पता चल जाएगा कि ये जो नशिस्तें हैं, ये जो पाकिस्तान के अहम होते हैं, ये जो इस मुल्क में बरसर इक़्तिदार होंगे, वो कौन होंगे और ये निज़ाम कैसे चलेगा। तो नाज़रीन मकाम, सदर मोहतरम सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी होंगे और मरकज़ की हुकूमत में आसिफ अली ज़रदारी का अहम तरीन रोल होगा। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब होंगे
اور شہباز شریف صاحب کی پارٹیوں میں باقی پارٹیوں کا بھی اس میں اتحاد ہوگا، اس میں ANP، اس میں نئی ترین صاحب کی جو پارٹی ہے وہ ہوگی، اس میں معلومات کے مطابق اس میں MPM ہوگی، اس میں باقی جماعتیں شامل ہوں گی۔ تحریک لبیک کے بارے میں ابھی تک کنفرم نہیں ہو سکا کہ وہ حکومتی ایوانوں پر بیٹھے گی جو ان کی سیٹیں نکلے گی یا وہ اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھے گی۔ ناظرین کرام، میرے ذرائع کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کو پنجاب کی حکومت بھی دی جائے گی۔ پنجاب گورنمنٹ میں محترمہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوگی، وہ اس کی مضبوط ترین امیدوار ہیں، لیکن وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوگی۔ اسی طرح جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوگی تو اس میں بھی پیپلز پارٹی کو اور ان کے اتحادی جماعتوں کو برابر حصہ دیا جائے گا۔ یہ جو گورنمنٹ ہوگی، یہ جو اگلا سیٹ اپ ہوگا، یہ ایک قیدی نمبر 804 کی جماعت کو نکال کر تقریباً باقی ساری قومی حکومت ہوگی۔ جس طرح PDM کی حکومت تھی، یہ اس طرز پر پاکستان میں حکومت بننے جا رہی ہے، اور محترمہ مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوگی اور پنجاب کی سیاہ و سواد کی مالک ہوں گی، ان کے پاس اقتدار ہوگا۔ آگے اس میں کون سی جماعتیں مزید ہوتی ہیں یہ طے ہے کہ پیپلز پارٹی اس میں پراپر حصے دار ہوگی، حصہ بقدر جسہ ہوگا۔ برابر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جتنی ان کی وزارتیں اتنی نہیں، پیپلز پارٹی کو اہم وزارتیں دی جائیں گی۔ آج یہ جو انتخابی جلسے فائنل ہونے جا رہے ہیں، اس میں یہ جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف انتہائی زہر اگل رہی ہیں، خاص کر بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، مسلم لیگ نون والے ان کے خلاف گفتگو کر رہے ہیں۔ تو یہ لڑائی جو ہے، یہ لڑا کشتی جو ہے، یہ 8 فروری کے بعد ختم ہو جائے گی اور ان کی دوبارہ سے یہ شیر و شکر ہوگی۔ اسی طرح محترمہ آصفہ بھٹو زرداری جو نئی سیاستدان ہیں، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ شی از CM سندھ، جی وہ چیف منسٹر سندھ ہوں گی اور سندھ کے معاملات کو دیکھیں گے، اور اس میں وہ اپنے معاملات، ظاہرہ وہاں سے وہ بڑی لیڈنگ پارٹی بننے جا رہی ہے، PMN کے بغیر ہی وہ اپنی حکومت بنا لے گی پاکستان پیپلز پارٹی، اور وہ وزیر اعلیٰ سندھ ہوگی۔ ایک اور اس میں بڑی خبر یہ ہے ناظرین کرام کہ اس سارے سیٹ اپ میں جو پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جیتیں گے، انہیں ہر صورت میں استحکام پاکستان پارٹی میں شامل کیا جائے گا، کچھ کو نون میں شامل کیا جائے گا، کچھ کو پیپلز پارٹی میں شامل کیا جائے گا، اور کچھ کو پاکستان تحریک انصاف میں بھی شامل کیا جائے گا، تاکہ وہ اپوزیشن لیڈر اپنا بنا سکے۔ یہ اتنا ضرور ہوگا۔ تو آخری بات وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ہے، تو چیئرمین سینٹ جن کا ایک انتہائی تجربہ رہا، کامیاب تجربہ رہا کہ وہ کس پیراشوٹ سے اترے اور پھر وہ کس طرح PMLN کی گورنمنٹ میں وہ ہر صورت میں چیئرمین سینٹ تھے، پھر عمران خان کے 3.5 سالہ دور میں وہ چیئرمین سینٹ تھے، پھر دوبارہ PDM کی حکومت میں شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ میں وہ چیئرمین سینٹ تھے۔ چیئرمین سینٹ کے ایوان میں اپوزیشن سے لوگ اٹھ کے اقتدار والی نشستوں پر بیٹھتے رہے اور اس بینچوں سے اٹھ کے اپوزیشن والے بینچوں پر بیٹھتے رہے، لیکن صادق سنجرانی صاحب کی سیٹ قائم نہیں۔ آگے جا کے صادق سنجرانی صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان ہوں گے۔ یہ وہ معاملات ہیں جو لیک ہوئے ہیں، یہ جو اہم معلومات میں ناظرین پورے پاکستان میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، یہ ایک ایسی معلومات ہیں کہ بے شک کچھ ناقدین، کچھ جماعتوں کے کارکنان جو ہیں میرے اس بات سے اتفاق نہیں کریں گے، مجھے برا بھی کہیں گے، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن 10 فروری کے بعد یہ عمل شروع ہوگا اور 10 مارچ تک یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ میں اپنے تنقید کرنے والوں کو، اختلاف کرنے والے دوستوں کو کہوں گا کہ وہ 10 مارچ تک میری بات کا انتظار کریں، میری بات سے اختلاف 10 مارچ کے بعد کریں، پھر اللہ کی رحمت سے کوئی بندہ اس پہ اختلاف نہیں کر سکے گا۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اپنے احباب کا خیال رکھیے گا، اپنا ووٹ اپنی قوم کی امانت سمجھ کر کاسٹ کیجیے گا، اور آپ کا ووٹ جو کاسٹ ہوگا وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کی تقدیر بدل دے گا۔ لیکن یہ نہیں معلوم کہ لندن پلان والے ہوں یا کوئی اور ہوں، اس میں یہ آئندہ کے لیے جو نقشہ دیا گیا ہے، یہ پاکستان میں پہلا یوٹیوبر ہوں جس نے یہ اپنا پورے کا پورا میپ دیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس الیکشن میں آپ سے ملاقات ہوگی،
بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔